बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त एक बड़ा अहम मौजू घरेलू झगड़े प्रॉपर्टी की वजह से, और प्रॉपर्टी की वजह से आज कई ख़ानदान वो टूट फूट का शिकार हैं, और क्यों होता है, किस लिए होते हैं और क्या हल है, इस पर मैं करूँगा गुफ्तगू। मैं हूँ इंतखाब सूरी, आप देख रहे हैं हमारा चैनल प्रॉपर्टी अपडेट्स। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। आगे बढ़ते हुए मैं ये बात बता दूँ कि इस वक्त मैं 5 नुकात है जिसके ऊपर मैं गुफ्तगू करूँगा। वो 5 नुकात कौन से हैं जो इस झगड़े को ख़त्म कर सकते हैं प्रॉपर्टी के। अच्छा, अब मसला पता है क्या है कि बहुत सी जगहों को सुनने को मिलता है, यार वो आपस में भाइयों में जो है ना वो झगड़े हो गए, बहनों में झगड़े हो गए, ख़ानदान में झगड़े हो रहे हैं, ठीक है ना, रिश्ते टूट रहे हैं, रिश्ते ख़राब हो रहे हैं, दूरियां पैदा हो रही हैं, मोहब्बतें ख़त्म हो रही हैं, नफ़रतें जन्म ले रही हैं, और ऐसे से वाक़यात सुनने को मिलते हैं पाकिस्तान में कि इसी प्रॉपर्टी की विरासत की वजह से, इसी मसले की वजह से लोग कत्ल भी हुए हैं, और बल्कि कई लोग कत्ल भी हो जाते हैं इसी विरासत की वजह से, इसी प्रॉपर्टी की वजह से। वजह यह कि प्रॉपर्टी हो गई महंगी, और महंगी होने की वजह से पहले सोचा भी नहीं था, मामलात पहले तय भी नहीं होते थे, और मामलात का इल्म भी नहीं होता था, जिसकी वजह से जो है वो प्रॉपर्टी में लोगों को जो है ना अंदाज़ा नहीं होता था। बाद में फिर ये शिगाफ जो पैदा हो चुका होता था वो मज़ीद बढ़ जाता शिगाफ। देखिए दोस्तों, इस वक्त विरासत के मामलात होते हैं, ज़ाहिर है कि ये तो होता ही है, ये नस्ल आगे बढ़ रही होती है, बाप चला जाता है, उसकी विरासत होती है, उसकी प्रॉपर्टी होती है, बिल आखिर औलादों में तकसीम होना होता है, फिर वो ये सिलसिला है, ज़ाहिर है ये तो कुदरती मामला है, ये होता रहता है। लेकिन अब ये मामलात में क्या ख़राबियाँ जिसकी वजह से ये ख़राबियाँ बढ़ती हैं और नौबत झगड़ों की और नफ़रतों की पहुँच जाती है। सबसे पहले ज़िम्मेदारी जो है वो एक बाप की है। तो जो लोग सुन रहे हैं वीडियो, जो बड़े हैं, बाप की हैसियत रखते हैं, वो भाई खुदारा अपनी ज़िंदगी में ये मामलात को देख लें, मशवरा कर लें, उलमा से मशवरा कर लें और एक्सपर्ट से मशवरा कर लें कि यार व्हाट दे शुड डू, क्या करना चाहिए उनको। प्रॉपर्टी को ज़ाहिर है एक इस्लामी तरीक़ेकार है, उस तरह ही उसका मामला होता है। ज़िंदगी में इस तरह मामलात होते ही नहीं, लेकिन रहनुमाई और मामला तय कर लेना चाहिए। बाप को चाहिए कि औलादों के दरमियान कोई ऐसा मामला कर ले, मिसाल के तौर पे अपनी ज़िंदगी में ही प्रॉपर्टीज़ को तकसीम करके अपनी ज़िंदगी में उनको डिवाइड कर दिया जाए, और कुछ मामला जो रह जाते हैं उसको तय कर लिया जाए। जो बेटियों का हक़ है, लड़कियों का हक़ है, उनको पूरा हक़ दिया जाए। तो ये ज़िंदगी में ही उन मामलात को तय कर लेने चाहिए। अगर डिवाइड ना भी कर सकें तो फिर कुछ रहनुमा उसूल जो है ना मशवरे से छोड़ देना चाहिए, और औलाद को जो है ना उसके अंदर मामला फ़हम होना चाहिए। और हमारे मसला है कि एतमाद में लिया नहीं जाता, मसले जो ख़राब होते हैं एतमाद में लाने की। अब एक शख्स है, एक भाई हैं, 4-5 भाई हैं, उनमें से किसी भाई ने किसी प्रॉपर्टी में, मुश्तरका प्रॉपर्टी में कोई अपनी बिल्डिंग ऊपर के 2 कमरे बनाए थे, 2 फ्लोर बनाए थे। अब वो खड़ा हो जाता है कि मैंने तो इतना खर्च किया था, अब मुझे तो ये मिलना चाहिए। तो अब हालांकि उसने पूछा नहीं था कि बनाने से पहले उसको बात करनी चाहिए थी, बतानी चाहिए थी। चलो भाई ठीक है, उसका हक़ बनता है इस लिहाज से भी। तो इसके मामले में भी ये है कि बेहतर ये मैं कहना ही चाह रहा हूँ कि पहले उसको लोगों को चाहिए कि लिख लें, जो भी अब ये कदम उठाएं, जो भी व्यूवर से उनसे कहूँगा कि कोई अगर वो कमरा बना रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी में ख़र्च कर रहे हैं, प्रॉपर्टी में पैसे डाल रहे हैं, ज़ाहिर होता है, तो उसमें जो है ना वो एतमाद में लें, मशवरा करें, आपस में तय कर लें कि मैं कर रहा हूँ, इसका मुस्तकबिल पहले से तय कर लें। तो ये इसकी वजह से फिर वो झगड़े नहीं होते, और वरना बाद में फिर ये लिटिगेशन में चले जाता है। बाद दफ़ा एक दूसरे पे केसेस भी कर दिए लोगों ने। कुरान ने भी कहा है कि लिख लिया करो। तीसरी बड़ी वजह है वो ये है कि हमारे दिलों में गुंजाइश नहीं होती। देखो, भाई बहन के रिश्ते, भाइयों के रिश्ते बहुत ही कीमती रिश्ते होते हैं। सबसे बड़ी बात है कि मुक़द्दम रिश्ते हैं, ठीक है ना, अपने रिलेशंस को बचाएं। मैं कहता हूँ कि हमेशा कहता हूँ दोस्तों से कि रिश्ता बहुत कीमती है, रिलेशंस बहुत कीमत है। रिलेशंस, हर तरह के रिलेशंस, दोस्त हैं, यार हैं, सही नहीं, रिलेशन का रिश्ते को तहफ़्फ़ुज़ दें, रिश्ते को मजबूत करें, उसको ना टूटने दें। ये रिश्ता बड़ा कीमती होता है। ये खून के रिश्ते तो और कीमती होते हैं, घर के भाइयों के रिश्ते तो और कीमती होते हैं। इसको मोहब्बत मुक़द्दम होनी चाहिए, एक दूसरे से भाईचारगी, एक दूसरे पे क़ुरबानी देना, ये दिल में गुंजाइश होनी चाहिए, दिल बड़े होने चाहिए। जब दिल बड़े नहीं होंगे तो ये मामलात पैदा होंगे। तो अपने माशाल्लाह ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि भाइयों ने, किसी भाई जो मुस्तहकम था, उसने हर भाई को कीमती प्रॉपर्टी दे दी, अपना घर बना के दे दिए, बहनों को बना के दे दिए जिनके दिल बड़े थे, पैसा तो अल्लाह ने दिया है। लेकिन बहुत से ऐसे भी हैं, दिल बड़ा होने के बावजूद, पैसा होने के बावजूद, दौलतमंद होने के बावजूद वो लालच रखते हैं और अपने बहनों भाइयों को उस तरह नहीं देखते जो है वो। तो ये मामला अच्छा नहीं है। अल्लाह ताला को वो लोग पसंद है जो दूसरों के लिए खैर ख्वाह हों, और जो अपने खूनी रिश्ते हैं उसके लिए तो खैर ख्वाही नहीं बल्कि जवाबदेही भी है। तो इसमें यह है कि दिलों में गुंजाइश पैदा करना चाहिए और रिलेशंस को बचाना चाहिए। रिलेशंस किस तरह बच सकते हैं, रिलेशंस को किस तरह बचाना है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। उसके लिए बाहमी मशवरे के साथ बैठना, बड़ों से मशवरा करना। तो चौथी चीज़ यही है कि देखो, बाप मर गया ना, तो अब
جو سب بڑا بھائی ہے یا کوئی اس میں بھائیوں میں کوئی ذہین ذمہ دار اور معتبر اور جس کو سب جس پہ اعتبار کرتے ہیں اس کو آگے بڑھنا چاہیے. یعنی جو بھی ہیڈ ہے، ہیڈ کے طور پہ کام کر رہا ہے، اس کو آگے بڑھنا چاہیے اور معاملات کو سب کو جمع کر کے، خاندان والوں کو جمع کر کے، سب کو اعتماد میں لے کے جو بھی فیصلہ کرے تو مل کے کریں. اکیلے تنہا فیصلہ نہ کریں یا آپس میں بات نہیں کرتے، صحیح ہے نا. وہ جو ہے نا ڈیڈ لاک نہیں ہونے چاہیے. گفتگو کے اندر جو ہے نا ڈیڈ لاک نہیں ہونے چاہیے، گفتگو جاری رہنا چاہیے، اس میں شرمانا نہیں چاہیے. اگر ایک شخص اپنے پیسہ لگا رہا ہے کسی پراپرٹی میں اور اس کو دل میں کوئی مسئلہ ہے تو بات کر لے وہ، یا آپس میں جو ہے نا کوئی جو ہے وہ دل میں لگا کے بیٹھ جاتے ہیں. پھر خواتین باتیں کر رہی ہوتی ہیں، خواتین کے معاملوں میں، بیویوں کے معاملے میں ظاہر ہے کہ پھر مسئلہ خواتین کی طرف سے بہت سی ایسے ہوتے ہیں جس سے خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. ہم لوگ مرد جو ہے نا وہ عورتوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، معذرت چاہتا ہوں، بیویوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس سے پھر معاملات بگڑتے ہیں. صحیح ہے جی. تو مرد کو مردانگی کی طرح فیصلہ کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے، اور اس میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ جو ہے وہ ہم خواتین کی، عورتوں کی باتیں میں، جو عورتوں کے ظاہر ہے سمجھ بوجھ پریکٹیکل معاملات میں اس طرح نہیں ہوتی ہے، پراپرٹی کے معاملات میں اس طرح نہیں ہوتی ہیں، یا ان کے رشتے جو ہے نا وہ ظاہر ہے وہ ہوتے ہیں، جبکہ بھائیوں کے رشتے، بہنوں کے رشتے بہت قربت والے رشتے ہوتے ہیں اور ان کو مضبوط سے مضبوط ہونا چاہیے. زیادتی تو کسی بہو کے ساتھ بھی نہیں ہونی چاہیے، کسی بیوی کے ساتھ بھی نہیں ہونا چاہیے، قطعی نہیں. ہر ایک کو انصاف ملنا چاہیے، یہ 100% بات ہے. لیکن یہ ہے کہ کسی کے کہنے پر، اور اس میں بھی یہ مسئلہ، معذرت چاہتا ہوں بات لمبی ہو رہی ہے، کہ مرد کان کا کچا نہیں ہونا چاہیے. جہاں خرابیاں وہاں پیدا ہوتی ہیں، مرد کان کا کچا ہوتا ہے. عورت نے بات کہہ دی، فلاں نے بات کہہ دی، بس اس کچے میں، ماں نے بات کہہ دی بہو کے خلاف، بیوی کے خلاف، تو اس کے باتوں میں آ گیا. بہو نے ماں کے خلاف کر دی، اس کے باتوں میں آ گیا. تو یہ کان کا کچا نہیں ہونا چاہیے نا، اپنا خود سمجھ کے دیکھ کے معاملات کو معاملہ فہم ہونا چاہیے. اچھا، جہاں میں عورت کی بات کر رہا ہوں تو یہ سمجھے کہ میں کوئی خلاف عورت کے، بھائی سب سے بڑا مسئلہ تو ہمارا یہی ہے کہ اس میں رشتوں میں جب بھی میں ایک بات کہتا ہوں کہ عورت کا بڑا خیال رکھنا چاہیے، بہن کا بڑا خیال رکھنا چاہیے. یہ جو کرتے ہیں معاملات کہ ہم بہنوں کو جو ہے نا گھاس نہیں ڈالتے، بھائی کیوں نہیں گھاس ڈالیں گے؟ قیامت میں پوچھو گی. جس کا جو حصہ ہے وہ آپ کو دینا ہوگا وراثت میں. کوئی بھائی کسی بھائی کا، کسی بہن کا حق مارے گا تو کل قیامت میں سخت پکڑا، سوچ بھی نہیں سکتے آپ. جس نے ایک زمین کا ایک بالش کسی نے اگر کسی کا ہاتھی آیا تو قیامت میں اس کو قلاوہ بن کے اس کے سامنے آئے گا. کتنا خطرناک عذاب ہے اس کا. تو بھائی خدا را اللہ کا خوف کھانا چاہیے اس میں، اور بہنوں کا حق سب سے پہلے ہے اور ان کو اس کا حق دینا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح جو ہے نا وہ آج بھائی آپس میں طے کر لیتے ہیں، بہن کو لفٹ نہیں کراتے. تو پانچویں چیز جو میں آخری چیز کہہ رہا ہوں وہ یہی بات ہے کہ دراصل جو وراثت کی تقسیم ہے وہ دل کی آمادگی اور خوشی سے ہونا چاہیے، بغیر رضامندی، بغیر خوشی یا دباؤ میں ڈال کر یا دباؤ میں رکھ کے کسی کو فیصلہ نہیں کروانا چاہیے. دباؤ سے آزادانہ فیصلہ یہ شریعت کہتی ہے. بلکہ شریعت کے اندر یہ تک کہا گیا ہے کہ اس کو مالک بنائیں. ٹھیک ہے، جس کی پراپرٹی، جس کا جو حق ہے اس کو پیسہ دیں یا پراپرٹی دیں، اس کو وہ آزادانہ فیصلہ کرے. وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، بہن ہو یا بھائی ہو، ٹھیک ہے نا، وہ آزادانہ فیصلہ کرے. کمزور ہو یا نہیں ہو، دباؤ یہ کسی قسم کا نہیں ہونا چاہیے، آزاد فیصلہ ہونا چاہیے. تو لہٰذا یہ نہیں کہ بھائی تم نے جو ہے نا یہ طے کیا معاملات بھائیوں نے اور دے دیا، نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو جو جس کا حق ہے اس کو مالک بنائے، پھر وہ فیصلہ کرے کہ وہ اس نے کسی بھائی کو دینا ہے یا بہن کو دینا ہے، وہ اس میں بات نہیں رکھنا. اس میں معاملے میں بالکل کلیئرٹی ہونا چاہیے اور فیصلہ آزاد ہونا چاہیے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب تو قانون بھی سخت ہو گیا ہے بہنوں کے معاملے میں، خواتین کے معاملے میں. اس میں فوری فیصلہ ہوتا ہے ان کے حق میں. اگر کوئی ناجائز کسی بھائی نے کسی کے ساتھ کیا ہو، بہن کے ساتھ، تو وہ کورٹ جا سکتی ہے اور جو ہے اس کو ریلیف فوری ملے گا. تو اس میں قانون کو سخت کر دیا گیا ہے. تو لہٰذا سب سے پہلے شریعت ہے، خدا کا خوف ہے اس کو معاملے میں. خیر مختصر یہ کہ میں کہنا ہی چاہ رہا ہوں کہ یہ بڑا اہم موضوع ہے. جو میں خود دیکھتا ہوں، پراپرٹی کام کرتا ہوں اور دیکھتا ہوں لوگوں میں عام طور پہ جھگڑے ہوتے ہیں، نفرتیں ہوتی ہیں اور دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں. یہ کیا ہے؟ لعنت بھیجو یار. دولت، پیسہ، زمین، جائیداد کیا ہے؟ تف ہو، لعنت ہو. سب سے قیمتی چیز اللہ کا خوف ہے. سب سے قیمتی چیز اللہ کے یہاں جواب دہی ہے. سب سے پہلے ہمیں اس بات کا خیال کرنا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ رشتہ قیمتی ہے، اس رشتے کو بچائیں. کچھ دینا بھی پڑے نا، آپ کا حق نہ بنتا ہو پھر بھی اس حق کو چھوڑ دیں. صرف بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ رشتے کو بچانے کے لیے رشتوں کی قدر کریں، رشتوں کے لیے قربانیاں دیں، رشتوں کے لیے جو ہے نا آپس میں جوڑیں، محبت پیدا کریں. تو یہ بڑوں کو میں خاص طور متوجہ کروں گا. ان معاملات میں بڑوں کو شرمانا نہیں چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے، سب کو جمع کرنا چاہیے، مشورہ کرنا چاہیے. وہ امرہم شورا بینہم، اپنے معاملات میں مشورے کرو. تو مشوروں سے برکت بھی ہوتی ہے اور جو ہے اس کے اوپر بھی ٹریننگز ہوتی ہیں، باقاعدہ میٹنگز کیسے کریں، مشاورت کیسے کریں، کس طرح وہ کریں. لیکن آپ کی ذمہ داری بحیثیت امیر کہلائیں یا آپ بحیثیت لیڈر کہلائیں یا جو بھی آپ کہلائیں بڑے،
کہ ایسے سے آپ کا دل بڑا ہونا چاہیے, آپ کی سوچ بڑی ہونی چاہیے, سب سے مشورہ کر کے پھر اس کے بعد معاملات کو معاملہ فہم کریں. تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں سمجھ بوجھ عطا فرمائے, خوف خدا عطا فرمائے, دین کا علم عطا فرمائے, اور یہ ہے کہ اس طرح کے معاملات میں جو ہے اللہ تعالیٰ ہمیں جو سرخروئی عطا فرمائے, اور خوف خدا رکھتے ہوئے ہمیں سارے فیصلے کرنے چاہیے, خود بھی, اپنی ذات کے لیے بھی, دوسروں کے لیے بھی. اللہ تعالیٰ جو ہے مدد فرمائے. انتخاب سوری کو اجازت دے دی. ویڈیو کو لائک کریں, کامنٹ کریں, چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, بیل آئیکن کا بٹن دبائیں اور ان معلومات کو آگے بڑھائیں. اللہ حافظ.